বিসমিল্লাহির রহমানির রহিম। আসসালামু আলাইকুম রহমতুল্লাহি ওয়া বারাকাতুহু। লহসুন কো আলমি তোর পর সেহত কে লিয়ে ইন্তেহাই মুফিদ তসলিম করার দিয়া জাতা হ্যায়। ইয়ে হামারে জিসম মে মুখতালিফ বিমারিয়ো কো রোকনে কা তাকতওয়ার এজেন্ট হ্যায়, জিসকে ইস্তেমাল সে খুন কি গর্দিশ কো বেহতর কিয়া জা সকতা হ্যায়। নিজামে হজম কো জলা বখশতা হ্যায়, জিসম মে জহরিলে ওর ফাসাদ মাদে কো খতম করতা হ্যায়, মুদাফতি নিজাম কো বড়াতা হ্যায়, ব্লাড প্রেশার কো কন্ট্রোল করতা হ্যায় اور دل کی بیماری سے لڑنے میں اہم کردار ادا کرتا ہے۔ صبح اٹھنے کے بعد نہار منہ اس کے ایک سے تین جوئے کھانے کے خاص فوائد ہیں۔ ان فوائد سے آگاہی آپ کو اس کے روزانہ استعمال پر مجبور کر دے گی، اور آپ کی کوئی صبح ایسی نہیں ہوگی جس میں آپ لہسن کے ٹکڑوں کا استعمال نہ کریں۔ ماہرین کے مطابق نہار منہ یا خالی پیٹ استعمال سے یہ جسم کی فاضل چربی کو ختم کرتا ہے، خون کو پتلا کرتا ہے، جس کی وجہ سے ہائی بلڈ پریشر اور کولیسٹرول کی سطح کو کنٹرول کرنے میں مدد ملتی ہے۔ لہسن میں قدرتی طور پر موجود گندک جسم میں ٹیومر سیل کو ختم کر کے اس کی پیدائش کو روکتا ہے۔ لہسن ایک طاقتور اینٹی بایوٹک ہے جس کے استعمال سے پھیپھڑوں کی مختلف بیماریوں کے لیے شافی ہے، اور کھانے سے حاصل غذائیت کو جسم میں جلد جذب کرنے کے عمل کو مضبوط بناتا ہے۔ لہسن کا نہار منہ استعمال ایسے تمام جراثیم کا خاتمہ کرتا ہے جو غذا کے ہضم میں رکاوٹ بنتے ہیں، اور آنتوں کو ان جراثیم سے محفوظ رکھتا ہے۔ اس طاقتور قدرتی اینٹی بایوٹک میں موجود عنصر ایلیسین کھانسی کے لیے مفید اور شافی علاج ہے۔ صبح نہار منہ لہسن کھانے کا ایک فائدہ یہ بھی ہے کہ نظام ہضم کو درست اور بھوک کو بڑھاتا ہے، جس سے وزن کو کم کرنے میں مدد ملتی ہے۔ صبح خالی پیٹ لہسن کا استعمال پیٹ میں ہونے والی خرابیوں میں بھی مفید ہے، خاص طور پر اسہال کی کیفیت میں یہ بہت فائدہ مند ہے۔ صبح کے وقت خالی معدے کی حالت میں لہسن کے چند دانے کھانا بلند فشار خون کو کم کرنے میں مدد دیتا ہے اور دوران خون کو سرگرم کر دیتا ہے۔ اس کے علاوہ یہ جگر اور مثانے کی کارکردگی کو بھی بہتر بناتا ہے۔ اگر آپ اسہال سے دوچار ہیں تو لہسن مسئلے کو حل کر دے گا۔ یہ بھوک کو بہتر بناتا ہے اور ہاضمے کے عمل کو مضبوط کرتا ہے۔ لہسن کا استعمال انسان کے اعصابی نظام کو تقویت دیتا ہے اور دباؤ کے احساس کو کم کرتا ہے۔ اس کے علاوہ لہسن ان بہترین عناصر میں سے سمجھا جاتا ہے جو انسانی جسم کو زہریلے مواد سے محفوظ رکھتا ہے۔ تاہم خیال رہے کہ اگر آپ معدے کے زخم، السر جیسے طبی مسائل سے دوچار ہیں تو آپ کو چاہیے کہ خالی پیٹ لہسن کھانے سے پہلے ڈاکٹر سے مشورہ ضرور کر لیں۔ تو دوستو، اس ویڈیو کو لائک کریں، زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، اور کمنٹس میں اس ویڈیو کے متعلق اپنی رائے دینا مت بھولیے گا۔